أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين dear viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن بزبان قرآن و حدیث کے عنوان سے کیا کرتے ہیں. گزشتہ پروگرام میں ہم نے بات کی کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور مبارکہ میں کیسے قرآن کو جمع کیا گیا اور پھر ناظرین حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کام پر مامور کیا گیا اور سورہ توبہ کی جو آخری آیات کریمہ ہے وہ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اکیلی گواہی پر جو ہے وہ لکھ لی گئی شامل کی گئیں اس لیے کہ خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نبی کریم علیہ السلام نے یہ شرف عطا فرمایا کہ آپ اکیلے کی گواہی دو گواہوں کے برابر تھی. اب ناظرین بات ہم کرتے ہیں کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور مبارکہ میں کیا ہوا. یہ بڑی مشہور بات ہے, ہم خطبہ جمعہ میں پڑھتے ہیں جامع القرآن کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جامع القرآن ہے. سب سے پہلے جامع القرآن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے اور پھر ناظرین دوسرے جامع القرآن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ دوسرے صحابہ سیدنا عمر بن خطاب سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہما ان کا بھی ناظرین بالکل کردار ہے, مشورے شامل ہیں, لیکن چونکہ ان کے دور میں یہ ہوا ہے تو اس لیے جو ہے وہ ان کا نام مبارک لیا جاتا ہے. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد میں قرآن کریم کو کس انداز سے جمع کیا گیا, کیونکہ جمع تو ہو چکا تھا لیکن اب کس انداز سے جمع کیا جا رہا ہے. پہلے تو کتابی صورت میں جمع کیا گیا, ایک جگہ جو ہے وہ تمام صورتوں کو آیتوں کو جمع کیا گیا ترتیب کے ساتھ, لیکن اب کس انداز سے ہوا. چونکہ قرآن مجید 7 حرفوں پر نازل ہوا تھا اور ہر قبیلے کو ایک حرف پر قرآن پڑھنے کی اجازت تھی, لیکن جب اسلام سرزمین عرب سے نکل کر دنیا کے دور دراز ملکوں شہروں کونوں تک پہنچا تو لوگوں نے مختلف حرفوں پر قرآن کو پڑھا. تو جو شخص دوسرے حرف سے ناواقف تھا تو اس نے پہلے کی تکذیب شروع کر دی. مثلا کوئی پڑھتا تھا نن شیزوہا, دوسرا پڑھتا تھا نن شیروہا, تو ناظرین اب کیا ہوتا کہ کوئی پڑھتا فتمت کلمت ربکا, کوئی دوسرا پڑھتا تمت کلمات ربکا, اور ہر شخص کو یہ اصرار تھا کہ جس حرف پر اس نے قرآن پڑھا ہے وہ صحیح ہے اور دوسرے کا پڑھا ہوا غلط ہے. ناظرین یاد رکھیں کہ یہ جو یعنی حروف کا ایک مختلف ہونا ہے اس سے معنی میں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا, ہر قبیلے کی لغت تھی اس لغت کے مطابق وہ پڑھا کرتے تھے. تو اب اس میں اختلاف شروع ہوا اور اس میں پھر کیا ہوا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو بتایا گیا اور باقاعدہ اس میں ناظرین امام بخاری روایت کرتے ہیں, صحیح بخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 746, انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور وہ آرمینیا اور آذربائیجان کو فتح کرنے کے لیے جہاد میں گئے ہوئے تھے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمانوں کی قراءت میں اختلاف سے خبردار کیا. حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عثمان سے کہا کہ امیر المومنین, اس سے پہلے کہ یہ امت اپنی کتاب میں مختلف ہو جائے
اس کی کوئی تدبیر کر لیجئے. پھر عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ام المؤمنین حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پیغام پہنچایا کہ آپ کے پاس جو صحیفے ہیں وہ ہمیں بھیج دیجئے, ہم ان کو مصاحف میں نقل کریں گے پھر آپ کو واپس کر دیں گے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ مصحف جو ام المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کے پاس رکھوایا تھا وہ انہیں بھیج دیا. عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے زید بن ثابت, عبداللہ بن زبیر, سعید بن عاص, عبد الرحمن بن حارث رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ان سے کہا کہ وہ اس مصحف کو لکھیں. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے قریشیوں کی جماعت سے کہا جب تمہارا اور زید بن ثابت کا کسی قراءت میں اختلاف ہو تو اس قرآن کو لسان قریش میں لکھنا, لغت قریش میں لکھنا, کیونکہ قرآن مجید لسان قریش میں نازل ہوا. سو انہوں نے ایسا ہی کیا. جب انہوں نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مصحف سے نقل کر کے ایک دوسرا مصحف تیار کیا تو عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مصحف ان کو واپس بھیجا, اور جو مصحف اس سے نقل کر کے تیار کیا گیا تھا اس کی نقلیں تیار کر کے دنیا کے جہاں جہاں ناظرین مسلمان رہا کرتے تھے ہر علاقے میں بھجوا دیں, اور یہ حکم دیا کہ اس کے ماں سوا جس قدر صحائف ہیں اب انہیں نہ پڑھا جائے بلکہ قرآن کو لغت قریش پر پڑھا جائے. ناظرین و سامعین, یہ تو مختصر واقعہ ہے کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس طریقے سے قرآن کو لسان قریش پر جمع کیا. لیکن ایک اعتراض کہ اس میں روایت کی یہ الفاظ ہیں کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان اوراق کو جلایا تھا, اور بعض اوقات یہ اعتراض کسی جانب سے ہوتا ہے کہ دیکھیں جی حالانکہ ایسا نہیں تھا, تو پھر کیا تھا اور ناظرین کس طریقے سے یہ کام کیا گیا تھا اس پر میں انشاءاللہ کل پروگرام کے آغاز میں عرض کروں گا. بڑی اہم بات ہے, اسے ضرور ناظرین سنیے گا, سماعت فرمائیے گا, اور اس سے بہت سے ابہامات انشاءاللہ دور ہوں گے. چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب. ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ الاعراف آیت نمبر 32, اور ناظرین آیت نمبر 32 مکمل آج کے اس پروگرام میں شامل ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ فارمیٹ کے مطابق ہم پڑھتے ہیں, آپ باوضو ہو جائیں, اسکرین کے سامنے موجود ہیں کلام پاک کو ساتھ رکھیں, آج کا سبق نکالیں, اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں, کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرمائیے. ناظرین آیت نمبر 32 کا جو سیکنڈ پورشن ہے, چونکہ لاسٹ پورشن بھی ہے, یہ آج کے سبق میں شامل ہے. چلتے ہیں ناظرین اپنے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے, اور آئیے تعاوض تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصة یوم القیامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. اب ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں کہ یوم القیامت وف کی صورت میں یوم القیامہ پڑھیں گے, کہ وف کی صورت میں گول تا دو چشمی ہا سے چینج ہو جاتی ہے. تو وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے, جس کا معنی یہ کہ یہاں رکنا بہتر ہے. یا علمونا پڑھیں گے, وقف کی صورت میں یا علمون پڑھا جائے گا. اور آخر میں دیکھیں علامت وقف, اس میں آپ دیکھیں 32 لکھا ہوا ہے, آیت نمبر 32 یہاں پر کمپلیٹ ہو رہی ہے. کتنے کلمات ہیں ذرا دیکھیے گا. قل ایک کلمہ, ہی دوسرا, لی تیسرا, الذین چوتھا, آمنو پانچواں, فی چھٹا, الحیاتی ساتواں, الدنیا آٹھواں, خالصتاً نواں, یوم دسواں, القیامتی گیارواں, کذالک بارواں, نفصل تیرواں, الآیاتی چودواں, لی گزر چکا ہے, قومن پندرواں, یعلمون سولواں. کل 16 کلمات یہاں موجود ہیں. ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں, بغور ملاحظہ فرمائیں. قل ہی لی الذین, ملا کر پڑھنے کی صورت میں لی کو الذین کے لام کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. للذین آمنوا فی
الحیاتی الدنیا ملا کر پڑھنے کی صورت میں فاکلام کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا, یہاں تا کو دال کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا, دال حرف شمسیہ ہے, حرف شمسیہ وہ حرف کے جس پر الف لام ہو لیکن لام کو پڑھا نہ جائے. فی الحیات الدنیا خالصتا یوم القیامتی, یہاں پر ناظرین ملا کر پڑھنے کی صورت میں دو زبر کی تنوین کو یا کے ساتھ ملا کر یا کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کریں گے, خالصتین یوم القیامہ, ملا کر پڑھنے کی صورت میں میم کو لام کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا, یوم القیامتی, اب یہاں وقف کریں گے تو اسے ہم پڑھیں گے یوم القیامہ کذالک نفصل الآیات لی قوم یعلمون, یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں لام کو الآیاتی کے لام کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا, میم یہاں میم کے نیچے دو زیر ہیں, دو زیر کی تنوین کو یا کے ساتھ ملا کر یا کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کیا جائے گا, کذالک نفصل الآیات لقوم یعلمون, اب یہاں وقف کریں گے تو اسے ہم پڑھیں گے یعلمون. چلتے ہیں ناظرین کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب, 16 کلمات ہیں اور آج کا سبق ہم لکھیں گے وائٹ بورڈ پر, اس پر اعراب لگائیں گے, پھر اس کے بعد ناظرین اسماء افعال اور حروف کون کون سے ہیں تو لغت اور گرامر کے اعتبار سے نشاندہی کرتے ہوئے تحقیق و ترجمہ بھی عرض کریں گے, قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر قرآن میں آپ پڑھتے ہیں اور روزمرہ کی بات چیت میں اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی, لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ہے بریک کی جانب, کہیں جائیے گا مت, ہماری آپ کی ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب, سب سے پہلے ناظرین ہم چلیں گے اسماء کی جانب, پہلا اسم آج کے سبق میں ہے ہیا, دوسرا الذین, تیسرا الحیات, چوتھا الدنیا, پانچواں خالصتاً, پہلا ہیا, دوسرا الذین, تیسرا الحیات, چوتھا الدنیا, اور پانچواں خالصتاً. اور چھٹا یوما, ساتواں قیامتی, آٹھواں کذالک, نواں الآیاتی, دسواں قومن. چھٹا یوما, ساتواں القیامتی, جگہ ذرا کم ہے تو اس لیے ناظرین میں نے یہیں پر اس کے ساتھ لکھ دیا ہے قیامتی, اور آٹھواں الآیاتی, اور نواں کذالک, اور دسواں قوم. یہ 10 اسماء یہاں پر ناظرین اس سبق میں موجود ہیں. اب تیزی کے ساتھ ہم چلتے ہیں افعال کی جانب, پہلا فعل آپ دیکھیں قل, قل, دوسرا آمنو, اور اس کے بعد ناظرین تیسرا نفصلو, اور چوتھا یعلمون. اب ہم ناظرین فوراً چلتے ہیں حروف کی جانب, یہاں پر حروف کتنے ہیں تو آپ ذرا دیکھیے کہ پہلا حرف لی, پہلا حرف لی, دوسرا ہے فی,
اور یہاں پر ناظرین کل ملا کر دو ہی حروف ہیں. اب ذرا سا دیکھیے, دس اسماء ہیں اور چار افعال, دس اور چار چودہ, اور اس کے بعد دو حروف, کل ملا کر سولہ کلمات ہوئے. ناظرین بغیر وقت ضائع کیے ہم چلتے ہیں اسماء کی جانب. ہیا یہ واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے. واحد مذکر غائب کی ضمیر منفصل ہو تو ہیا کی شکل میں, جیسے یہاں واحد مؤنث غائب کی ضمیر ہے, سوری واحد مؤنث غائب کی ضمیر ہے. واحد مؤنث غائب کی ضمیر منفصل ہو تو ہیا کی شکل میں, جیسے یہاں پر ہے, اور ناظرین متصل ہو تو ہا کی شکل میں ہوتی ہے. ہیا یا ہا, اس کا معنی ہوگا وہ, اس, اس. تثنیہ مؤنث غائب کی ضمیر ہما کی شکل میں ہوگی, چاہے متصل ہو چاہے منفصل ہو, اس کا معنی ہوگا وہ دونوں ان دونوں. اور جمع مؤنث غائب کی ضمیر متصل یا منفصل ہو تو ہن کی شکل میں ہوگی. ہاں, متصل ہونے کی صورت میں بعض اوقات ہن کی شکل میں بھی ہوتی ہے, جیسے بہن علیہن, ہن یا ہن, اس کا معنی ہوگا وہ سب ان سب انہیں. اس کے بعد الذینہ, الذینہ یہ جمع مذکر کے لیے ہے, اس میں موصول, موصول کا معنی ہوتا ہے ملا ہوا ہونا, اس کا اپنے ماں قبل اور ماں بعد سے لنک ہوتا ہے, اس لیے اس کو موصول کہتے ہیں. اور جس جملے میں یہ یوز ہوتا ہے تو جملے کے, یوں سمجھ لیجئے کہ جملے کے مقصد کو واضح کرتا ہے. جمع مذکر کے لیے اس کا معنی ہے ان لوگوں جو, وہ لوگ جو, وہ لوگ جن ہوں. اس کے علاوہ بھی کوئی معنی اگر اس پہ موصول کے اعتبار سے جمع مذکر پر دلالت کرے گا تو وہ معنی بھی لیا جا سکتا ہے. تثنیہ تثنیہ مذکر کے لیے آتا ہے اللذانی اللذینی, وہ دونوں ان دونوں, ان دونوں جو, وہ دونوں جو. اور واحد مذکر کے لیے الذی, اس کا معنی ہوگا وہ جو. الحیات, اس کا معنی زندگی ہے. اور ناظرین اللہ تعالیٰ تمہیں حیات عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ تمہیں لمبی حیات عطا فرمائے, تو یہ حیات عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. دنیا کہتے ہیں دنیا کو, اور عام طور پر یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں کہ جی دنیاوی زندگی تو بس ایک کھیل کود کہتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے, اور اسی کو سب کچھ سمجھتے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے, ایک یہ ہے کہ ناظرین دنا سے ہے, اس کا معنی ہوتا ہے قریب ہونا, چونکہ اس دنیا کے بعد فوراً آخرت ہے تو یہ آخرت سے قریب ہے. اور ایک کہتے ہیں کہ دنوون سے, اس کا معنی ہے گھٹیا, اور بلکہ دنوون سے قریب ہونے کا معنی لیا جائے گا اور دنا سے گھٹیا کا معنی لیا جائے گا, کہ اس دنیا کی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں دیکھا جائے تو ہر اعتبار سے آخرت کی زندگی اصل ہے, اور دنیا بھی, دنیا کی زندگی میں اگر منہمک ہو جائے تو یہ گھٹیا ہے. تو دنوون سے کہا جائے تو یہ قریب ہونے کے معنی میں ہوگا, دنا سے کہا جائے تو یہ گھٹیا کے معنی میں ہوگا. تو دنیا بھی ہم عام طور پر اردو میں استعمال کرتے ہیں. خالصتاً, خالصہ تن تن یا تن, یہ عامل پر ڈپینڈ کرتا ہے, یہاں پر نصب کا عامل ہے تو خالصہ تن ہے, یہ فاعلہ کے وزن پر ہے خالصہ. تو ناظرین اس کا معنی ہے بالکل خالص ہونا, خالصہ کا معنی خالص ہونا, اس کا مذکر آتا ہے خالص, اور خالص عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. خالص مذکر کے لیے ہوگا جس میں کوئی ملاوٹ نہ ہو, خالصہ مؤنث کے لیے ہوگا جس میں کوئی ملاوٹ کی آمیزش نہ ہو. تو عام طور پر خالص ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. میں خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کام کر رہا ہوں بھائی, تو یہ کہا جاتا ہے نا عام طور پر. یوم کا معنی ہے دن, یوم مفرد ہے, ایام اس کی جمع ہے. یوم کا معنی ایک دن, ایام بہت سے دن, اور یوم بھی عام طور پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں. آج کون سا یوم ہے, پوچھتے ہیں نا, آج یوم پاکستان ہے, آج یوم فلاں ہے. قیامت, قیامت کا معنی قیامت ہے, قیامت کا معنی ہوتی قائم ہونے والی, اچانک قائم ہونے والی, قیامت و قیامت, اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ اچانک قائم ہونے والی ہے, اور عام طور پر یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. مولا ہمیں روز قیامت کی ہلاکیوں سے محفوظ فرما. الآیات, آیات جمع ہے, آیہ مفرد ہے, آیت مفرد ہے, آیات جمع ہے. آیت کا معنی علامت نشانی, آیات بہت سی علامتیں, بہت سی نشانیاں. قرآن کی آیت کو بھی آیت اس لیے کہتے ہیں کہ ناظرین یہ بات کے مکمل ہونے کی نشانی ہوتی ہے, اور عام طور پر یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. اور اس کے بعد کذالک, اس کا معنی ہے جیسا کہ یا اسی طرح یا جس طرح, یہ تشبیہ کے لیے ہے. اس کے بعد قوم ہے. قوم افراد کے مجموعے کو قوم کہا جاتا ہے, اور جو اس کی جمع آتی اقوام. قوم کا معنی ایک مجموعہ, اقوام بہت سے مجموعے, تو ایک قوم بہت سی اقوام. قوم اور اقوام یہ دونوں کے دونوں اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد ناظرین قل ہے, فعل ہے. قل فعل امر حاضر معروف, صیغہ واحد مذکر حاضر, اور فعل امر وہ فعل ہوتا ہے کہ جس میں ناظرین
किसी को काम करने का ऑर्डर दिया जाए तो नहीं वो फेल होता जिसमें किसी काम से रोका जाए। और याद रखें कि कुल जब किसी जी मनसब के लिए इस्तेमाल होगा तो फिर उसके एहतराम के मुताबिक तर्जमा किया जाएगा, एहतराम को मलूज़ खातिर रखा जाएगा। जैसे कुल आम तौर पर कुरान में हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम से ख़िताब किया गया, कुल हुवल्लाहु अहद, आप फरमाइए अल्लाह एक है, तो इसका माना फिर क्या करेंगे, आप कहिए या आप फरमाइए। इसका मज़र आता है कौल, कौल का माना बात है, आम तौर पर यह भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। आमनु फ़िल माजी मारूफ सीगा जमा मुज़क्कर गायब, इसका माना है वो ईमान लाए। आमना यूमिनु ईमान, ईमान आम तौर पर उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं, कहते हैं ना कि या अल्लाह हमारा ईमान मजबूत फरमा, तो ईमान उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। नुफस्सिलु, नुफस्सिलु फ़िल मुज़ारे मारूफ सीगा जमा मुतकल्लिम, इसका माना है कि हम खोल कर बयान करते हैं या हम खोल कर बयान करेंगे, हम तफसील से बयान करते हैं या हम तफसील से बयान करेंगे। नाज़रीन यहाँ पर यह प्रेजेंट हाल के माना में है, हम खोल कर बयान करते हैं। फसला युफस्सिलु तफसील, तफसील इसका मस्दर है बाबे तफ़ील से, और आम तौर पर तफसील भी उर्दू में इस्तेमाल किया जाता है। यार मैं आपको तफसील से ये बात बताऊंगा, अभी ज़रा वक्त नहीं है, बाद में तफसील से बात होगी, डिटेल से बात होगी। या लमूना फ़िल मज़ार मारूफ सीगा जमा मुज़क्कर गायब, इसका माना वो जानते हैं या वो जानेंगे, और नाज़िन यहाँ पर ये हाल के माना में कि वो जानते हैं, वो जानते हैं। अलीम या लमू इल्म, इल्म मा बिहिल इनकशाफ को इल्म कहा जाता है, कि जिसके ज़रिए किसी चीज़ का इंकशाफ हो, इल्म के ज़रिए चूँकि चीज़ों का इंकशाफ होता है इसीलिए इसको इल्म कहते हैं, और ये भी आम तौर पर उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं। लिए इल्लत के लिए, वास्ते के लिए इस्तेमाल होता है, इसका माना होता है के लिए, लिए वास्ते, फ़ी ज़र्फ़ के लिए आता है, और चाहे ज़र्फ़ ज़मां हो चाहे ज़र्फ़ मकान हो। ज़र्फ़ ज़मां की मिसाल जैसे सुबह सुबह में, फिल मसाई शाम में, फिल लैली रात में, फिर ज़ोहर ज़ोहर में। मकान की मिसाल फिल मकतबी ऑफिस में, फिल मस्जिदी मस्जिद में, फिल स्टूडियो स्टूडियो में, यानी एक्स वाई जेड कोई भी आप लगा सकते हैं। तो ये यहाँ पर ज़र्फ़ ज़मान के लिए कि दुनिया की ज़िंदगी, फ़ी का माना है मैं। नाज़िन 16 कलिमात हैं, 16 कलिमात में 11 कलिमात ऐसे हैं कि जो आमतौर पर उर्दू में हम किसी न किसी सूरत में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ज़रा सा अंदाज़ा लगाइए, देखिए अलहयात, हयात हम इस्तेमाल करते हैं, दुनिया खालिसतन में खालिस इस्तेमाल करते हैं, यौम अलक़ियामा, अलआयात कौम, और नंबर 8 कुल, कुल में कौल, नंबर 9 आमनु में ईमान, नंबर 10 नुफस्सिलु में तफसील, नंबर 11 यालमूना में इल्म। आइए हरूफ को आपस में मिलाकर, कलिमा कलिमात को आपस में मिलाकर जुमला कलामी आयत कैसे बना करते हैं, मुलाहिज़ा फरमाएं। क़ाफ़ लाम पेश, कुल हाम हाज़िर ही, या ज़बर या कुल ही, या लाम लाम ज़िल लिल लाम ज़बल्ला ज़ाल या ज़िर ज़ीन उन ज़बरना लिल्लज़ीना हमज़ा खड़ा ज़बर आम उन ज़बर मान उन वापस नू आमनु फ़ा लाम ज़िर फ़िल हा ज़बर हा या खड़ा ज़बर या ता दाल ज़िर तिद दाल नून पेश दुन या अलिफ़ ज़बर या फ़िल हयात दुनिया खा अलिफ़ ज़बर खा लाम ज़िल ली स्वा ज़बर स्वा ता या दो ज़बर तई खालिस तई या वाव ज़बर या मीम लाम ज़बर मल क़ाफ़ ज़िर क़ी या खड़ा ज़बर या मीम ज़बर मा ता ज़िर ती खालिस तई यौमल क़ियामती। अब यहाँ वक्फ़ करेंगे तो यौमल क़ियामह पढ़ेंगे, क़ाफ़ ज़बर का दाल खड़ा ज़बर दा लाम ज़िल ली क़ाफ़ ज़बर का कज़ालिका नून पेश नू फ़ा स्वा ज़बर फ़स स्वा ज़िर सी लाम लाम पेश लुल नुफ़स्सिल हमज़ा खड़ा ज़बर आ या खड़ा ज़बर या ता ज़िर ती आयाती लाम ज़िल ली क़ाफ़ वाव ज़बर क़ौ मीम या दो ज़िर मी या ऐन ज़बर या लाम ज़बर ला मीम वाव पेश नून ज़बन्ना यालमूना। अब यहाँ वक्फ़ करेंगे तो यालमून पढ़ेंगे। चलते नाज़िम तिलावत की जानिब, लेकिन इससे पहले हमें जाना है ब्रेक की जानिब, कहीं जाइएगा मत, हमारी आपकी मुलाकात होगी मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़िन मुसामईन, चलते हैं नाज़िन जो आज का सबक है, जो आज के कलिमात हैं, कलिमात को हरूफ को आपस में मिलाकर, कलिमा कलिमात को आपस में मिलाकर जुमला कलामी आयत कैसे बना करते हैं, मुलाहिज़ा फरमाएं नाज़िम। बल्कि हम ये बता चुके हैं आपको, अब हम इंशाल्लाह तिलावत करेंगे, तो सबसे पहले हम तिलावत करेंगे तर्तील के साथ, समात फरमाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हिया لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ
अब हम पढ़ेंगे हदर के साथ, जिस तरह नमाज तरावी में आप सुनते हैं पढ़ते हैं। قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون। अब हम पढ़ेंगे तदवीर के साथ जिस तरह फर्ज नमाजों में आप सुनते हैं पढ़ते हैं। قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون। آمنت بالله صدق الله العظيم। तिलावत मुकम्मल हुई हमारे इस प्रोग्राम का, पहला सेगमेंट कंप्लीट हुआ, चलते हैं सेकंड सेगमेंट की जानिब। तफहीमुल कुरान ये हमारे इस प्रोग्राम का सेकंड सेगमेंट है, आपको लिए चलते हैं हर्फ बा हर्फ लफ्ज़ बा लफ्ज़ तर्जुमे की जानिब। कुल आप कहिए या आप फरमा दीजिए, हिया से मुराद नाज़िन ये चीज़ें यानी ये सब, यानी इसका माना वो होता है लेकिन बाज़ुकत इसका माना ये भी किया जाता है। ली वास्ते अल्लज़ीना उनके आमनू वो ईमान लाए फी में अलहयाती ज़िंदगी अद्दुनिया दुनिया भी खालिसतन खालिस यौमा दिन अलक़यामती क़यामत कदालिका इसी तरह नुफस्सिलु हम तफसीलन बयान करते हैं आयाती आयाते ली वास्ते कौमिन लोगों यालमूना जो जानते हैं वो जानते हैं या वो सब जानते हैं। आइए नाज़रीन चलते हैं इसके आसान फ़हम बामुहावरा तर्जुमे की जानिब। قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون। आप कहिए ये चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी में ईमान वालों के लिए हैं और क़यामत के दिन तो ख़ुसूसन उन्हीं के लिए हैं, हम जानने वाले लोगों के लिए इसी तरह तफसील से आयतों को बयान करते हैं। ये आसान फ़हम बामुहावरा तर्जुमा। अब आइए चलते हैं नाज़रीन इसकी तफसील की जानिब। इसकी तफसील में जाने से कबल आपको याद होगा नाज़रीन के जो पिछली नाज़रीन जो आयत करीमा है यानी आयत नंबर 31 उसकी तफसीर अभी बाकी है। उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तीन बातें खुसूसियत के साथ इरशाद फरमाई, बल्कि चार बातें। या बनी आदम खुदू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिद, नंबर एक बात के ए औलाद आदम हर इबादत के वक्त अपना लिबास पहन लिया करो। नाज़रीन ये इसलिए था कि जैसा हमने अर्ज़ किया अहादीस की रोशनी में कि ज़माने जाहिलियत में लोग बरहना, चाहे वो मर्द हो चाहे ख़वातीन हो, बरहना खाने काबा का तवाफ़ किया करते थे। आम तौर पर कपड़े पहनते लेकिन जब इबादत के लिए आते तवाफ़ के लिए आते तो बरहना तवाफ़ किया करते। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस चीज़ से इस अमल से इनको रोका कि तुम जब आम तौर पर कपड़े पहनते हो तो यहाँ पर तुम्हें किसने कहा है, ऐसा हरगिज़ जायज़ नहीं है। तो सितर छुपाना तो वैसे भी नाज़रीन जो है वो ज़रूरी है, फिर नमाज में तो और अशद ज़रूरी हुआ। बरहना होना वैसे भी मना है, सितर औरत को ज़ाहिर करना वैसे भी मना है, लेकिन नमाज की हालत में या तवाफ़ में और ज़्यादा अशद मना है। तो इसीलिए फरमाया कि जब तुम मस्जिद आओ यानी इबादत की तरफ आओ तो बरहना होकर ना आओ बल्कि कपड़े पहन कर आया करो और जीनत हासिल करके आया करो, मुअत्तर होकर आया करो। फिर तीन बातें इसके बाद फरमाईं, वकुलू वशरबू वला तुसरिफू, कि खाओ और पियो इसराफ़ ना करना। नाज़रीन खाने पीने और इसराफ ना करने का हुक्म है। अब सबसे पहले हम खाने पीने की तरफ आते हैं। अब इसमें पहली जो चीज़ है वो हमें ये देखनी होगी कि खाने पीने का हुक्म तो दिया गया लेकिन साथ में ये भी फरमाया कि कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यिबा, कि ये लोगों खाओ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें रिस्क अता फरमाया, लेकिन हलाल खाना पाक साफ सुथरा जो अता फरमाया वो खाना, हराम खोरी ना करना। ये रिश्वत के ज़रिए, फ्रॉड के ज़रिए, सूद के लेन देन के ज़रिए, किसी का माल गज़ब यानी हर नाजायज़ ज़राए से हासिल किया हुआ माल हराम कहलाता है और हर जायज़ ज़राए से हासिल होने वाला जो माल है वो हलाल कहलाता है। तो नाज़रीन हदीस पाक में हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हलाल वो है जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हलाल करार दिया हो और उसके अता फरमाए जाने से उसके महबूब ने, उसके नबी ने हलाल करार दिया हो। क्योंकि कुरान करीम में कि माता कुमर वसूलु फ़खुज़ु वमा नहाकुम अन्हु फ़न्तहु, के
جس چیز کو رسول تمہیں دے, جو چیز تمہیں دے اسے لو, اور جس چیز سے روکے اس سے رک جاؤ. تو اور حرام وہ ہے کہ جس کو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا ہو اور اس کے عطا فرمائے جانے سے اس کے نبی علیہ السلام نے حرام قرار دیا ہو. اور پھر ناظرین بعض مشکوک چیزیں بھی ہوتی ہیں جس پر دل گوارا نہیں کرتا, تو ہمیں اس سے بھی دور رہنا چاہیے تاکہ حرام, کیونکہ میں نے اکثر آپ سے یہ عرض کیا کہ جس طرح حرام تو حرام ہے لیکن حرام کی طرف لے جانے والی چیزیں وہ بھی اسلام ان سے بھی منع کرتا ہے. تو یعنی جو چیز حرام کی طرف لے کر بھی جائے اس سے بھی دور رہو. دوسرا یہ ناظرین کہ کھانا پینا تو ہونا ہے لیکن اس میں بسیار خوری سے منع فرمایا گیا. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ آدمی کے پیٹ سے بڑھ کر کسی برتن کو بھرنا برا نہیں. ابن آدم کے لیے چند لقمے کافی ہیں جس سے اس کی کمر قائم رہ سکے, اور اگر اس نے لا محالہ زیادہ کھانا ہو تو پیٹ کا تہائی حصہ کھانے کے لیے رکھے اور ایک تہائی حصہ پانی کے لیے اور ایک تہائی حصہ سانس لینے کے لیے. اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ناظرین آپ علیہ السلام کے پاس ایک شخص جو کافر تھا سمامہ بن آسال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف مہمان ہوا, تو آپ نے ایک بکری کا دودھ لانے کا حکم دیا. اس نے ایک بکری کا دوہا ہوا دودھ پی لیا, پھر دوسری بکری کا, پھر تیسری بکری کا, حتیٰ کہ 7 بکریوں کا دودھ وہ شخص پی گیا. اس کے بعد وہ اسلام لایا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بکری کا دودھ لانے کا حکم دیا تو اس نے پیا. پھر دوسری بکری کا دودھ لانے کا حکم دیا تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ بس اب جی نہیں چاہ رہا, اب پیٹ بھر گیا ہے. تو فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ مومن ایک آنت میں پیتا ہے اور کافر 7 آنتوں میں پیتا ہے. تو اس لیے مومن کو چاہیے کہ بسیار خوری سے گریز کرے, کیونکہ جتنے حکما ہیں, اب اس وقت تفصیل سے بتائے جانے کا وقت نہیں, جتنے بھی حکما ہیں سب نے زیادہ کھانے سے منع فرمایا ہے, سیر ہو کر کھانے سے منع فرمایا. پھر ناظرین بعض وقت ہم ڈکار لیتے ہیں, تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمارے سامنے اپنی ڈکار روک کر رکھو, کیونکہ جو لوگ دنیا میں بہت زیادہ سیر ہو کر کھاتے ہیں وہ قیامت کے دن بہت زیادہ بھوکے ہوں گے. تو بسیار خوری سے نمبر ایک حلال کھانا کھانے کا حکم ہے, نمبر دو بسیار خوری سے منع کیا گیا, اور ناظرین پھر نمبر تین اسراف سے منع کیا گیا. اب اسراف کیا ہے, یاد رکھیں کہ جہاں پر خرچ کرنے کا حکم ہو وہاں پر خرچ کرنا یہ اعتدال کہلاتا ہے. جہاں جسے میانہ روی کہتے ہیں, جہاں پر خرچ کرنے کا حکم ہو وہاں پر خرچ کرنا یہ اعتدال اور میانہ روی کہلاتا ہے, اور جہاں پر خرچ کرنے کا حکم ہو وہاں خرچ نہ کیا جائے وہ بخل کہلاتا ہے, اور جہاں خرچ کرنے کا حکم نہ ہو, جہاں خرچ کرنے کا حکم نہ ہو وہاں پر خرچ کرنا یہ اسراف کہلاتا ہے, یا پھر ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے کو بھی اسراف کہتے ہیں, بسیار خوری کو بھی اسراف کے زمرے میں لایا گیا ہے. تو اسراف کرنے سے منع فرمایا گیا. ہاں خیر میں اسراف نہیں, یاد رکھیں کہ لا اسراف فی الخیر, کہ خیر میں اسراف نہیں, لا خیر فی الاسراف, اسراف میں خیر نہیں, اسراف میں کوئی بھلائی نہیں, لیکن خیر میں اللہ کی بارگاہ میں صدقہ دینے میں جتنا بھی دیا جائے اس میں کوئی اسراف نہیں. اور فرمایا کہ انہ لا یحب المسرفین, کہ بے شک وہ یعنی اللہ رب العالمین اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. اب اس کے بعد ناظرین جو آج کی آیت ہے آیت نمبر 32, اس کی تفسیر انشاءاللہ ہم کل آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے, دنیا بھر سے ہمیں کالز کر سکتے ہیں, اسکرین پر نمبرز ڈسپلے ہیں, آپ کا تعلق کسی بھی خطے کسی ملک سے اٹھائیے اپنے فون, ڈائل کیجیے نمبرز کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. اس وقت دیکھتے ہیں کہ لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی کون اور کہاں سے؟ جی میں چکوال سے بات کر رہی ہوں. جی آپ اس وقت پروگرام میں شامل ہیں, سبق و ترجمہ سنائیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصتین یوم القیامة کذالک نفصل الآیات لقوم یعلمون. مفتی صاحب ہماری تین چار سے بجلی نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, ماشاءاللہ آپ نے آج سبق کافی امپرومنٹ کی ہے. ہاں اتنا ضرور ہے کہ یوم القیامتی قیامتی نہیں ہے,
काफ अलग है या अलग है, कदालिका में काफ अलग है, ज़ाल अलग है, कदालिका। माशाल्लाह आपने आज बड़ी इंप्रूवमेंट के साथ सबक सुनाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको और अच्छा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कौन और कहाँ से? जी मुफ्ती साहब चालकोट से। जी मेरी बहन आप इस प्रोग्राम में शामिल है, सबको तर्जुमा सुनाइए। قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون। तर्जमा, आप कहिए ये चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी में ईमान वालों के लिए हैं और क़यामत के दिन तो खसूसन उन्हीं के लिए हैं, हम जानने वाले लोगों के लिए इसी तरह तफसील से आयतों को बयान करते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा, यालमून नहीं, यालमून नून साकिन होगा, बाकी माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहाँ से? मैं नाज़िया नईम सियालकोट से बात कर रही हूं। जी आप इस प्रोग्राम में शामिल है, सबको तर्जुमा सुनाइए। قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات آياتي لقوم يعلمون जी तर्जुमा नजर नहीं आ रहा स्क्रीन से, ठीक है। क़याम जब यहाँ पर क़यामत पे जी फरमाए कहिए आप कहिए ये दुनिया की चीजें नहीं नजर नहीं आ रहा, ठीक है। आप तर्जमा अपने पास लिख लिया करें, स्क्रीन पर ना जाया करें, ठीक है, ताकि आपकी तैयारी भी हो, आपको समझ भी आए और आप आसानी से सुना भी सकें। दूसरा ये कि लिकौमी या अलमून आपने जो पढ़ा ना, तो लिकाऊ बल्कि नहीं यौमल क़ियामती, तो इसको जब वक्फ करेंगे तो यौमल क़ियामह पढ़ेंगे, क़ियामत नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि दो गोलता है जो कि वक्फ में दो चश्मी हाथ से चेंज हो जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया नाज़िन व सामईन। इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचा। ये प्रोग्राम जिसे आप रोज़ाना अलावा हफ्ते एतवार के शाम 4 बजे से लाइव और सुबह 8 बजे से रिपीटेड कास्ट में देखा करते हैं। फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा facebook.com/ARYQTV.TV पर। और नाज़रीन ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह कल सेम टाइम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होगी। उस वक्त के लिए आपसे ज़्यादा चाहेंगे प्रोग्राम कुरान सुनिए और सुनाइए के मेज़बान मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी और ARYQTV की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपका हम सब का हामी व नासिर रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।